अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक़ यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर खिदमत है। वीडियो फिर लेट हो जाती है। क्या करें, आप लोगों ने भी कहा हुआ है कि सारे अब तक डिटेल सारी आनी चाहिए, जो मैं कहना चाहता हूँ आप सुनना चाहते हैं। तो उसके लिए कोशिश होती है कि आप तक हर चीज़ फ़ौरी मिल जाए। बात तो करने की बहुत सी होती है, लेकिन सेलेक्ट की जाती है कि किस इशू पे बात करनी है। सबसे पहला जो अहम इशू है कि अब वज़ीर आज़म और ने अपने सोचना शुरू कर दिया है कि इत्तेहादियों को साथ लेकर कैसे अब जो फ़ाइनल वक्त गुजारना है। क्योंकि अब तो आप समझ लीजिएगा और एक साल तक इलेक्शन ईयर शुरू हो जाना है। अगले इलेक्शन की तैयारियाँ, वैसे तो अपोजिशन सारे साल ही इलेक्शन की तैयारियाँ करती फिर रही है। इत्तेहादी जमातों को काबीना में शामिल करने का फ़ैसला कर लिया इमरान खान साहब ने। BAP और MQM को मज़ीद वज़ारतें देने का फ़ैसला किया है। बलोचिस्तान अवामी पार्टी को 2 वज़ारतें, जबकि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से हस्ब वादा एक मज़ीद वज़ीर काबीना में शामिल किया जाएगा। ज़रा यानी बुनियादी तौर पर इत्तेहादी जमातें बलोचिस्तान अवामी पार्टी को 2 वज़ारतें मिलनी हैं और एक वज़ीर मुमलिकत मैंने बताया है उनको शामिल करना है। BAP के सेंटर सरफराज भुगती और सरदार इसरार तरीन वज़ारत के लिए मजबूत तरीन उम्मीदवार हैं, जबकि फैसल सब्ज़वारी को भी वज़ारत दी जा सकती है। मुमलिकत बनाने का इरादा है। ये ज़रूरी है इस निज़ाम को चलाने के लिए। अब इस निज़ाम को चलाने के लिए आपको ज़रूरी है, तभी आप सिस्टम बेहतर कर सकेंगे, वरना बड़े मसाइल पैदा होंगे आपके लिए। राना सनाउल्लाह के ख़िलाफ़ इंसदाद मनशियात के केस में समाअत 3 अप्रैल तक मुलतवी हो गया। फिर फ़र्द जुर्म आयद नहीं हुई। फिर आगे TV या भाषण के केस ही कुछ नहीं है, ऐसा नहीं है। लेकिन यहाँ मैं आज मैं मुतकाज़ी हूँ, मैं मुतालबा करता हूँ जो जज हैं सुपरवाइजरी जुरिस्डिक्शन हाई कोर्ट में जज के पास है, ये राना सनाउल्लाह की फ़ाइल सारी मंगवाएं और देखें ये क्या हो रहा है। अभी तक फ़र्द जुर्म ही आयद नहीं होने दी जा रही। 1.5 साल हो गया है। आज क्या हुआ है, आज जो शरीक मुलज़म है वो कोरोना की वजह से आइसोलेशन में। अब आइसोलेशन में है कोरोना की वजह से। आइसोलेशन में तो हर गए कोई टेस्ट, कोई रिपोर्ट आई, कोई रिपोर्ट मांगी, कोई रिपोर्ट नहीं दी। 1 हफ्ते की समाअत मुलतवी का कहा, उन्होंने कहा नहीं जी ज़्यादा टाइम दे दिया जाए। और इसी तरह 3 अप्रैल प्रोसिक्यूशन भी शोर कोई नहीं डालती है। प्रोसिक्यूशन बड़े आराम से लग यही रहा है कि प्रोसिक्यूशन भी फैसिलिटेट कर रही है सारे मामले को। यानी इस मामले को ख़त्म होना चाहिए। ये रोज़ाना जो अच्छा नहीं है, यानी जब से मामले है, वीडियो का ड्रामा रचाया गया, वो वीडियो भी आ गई। वो भैया फ़र्द जुर्म आयद कराएं, डे टू डे ट्रायल कंप्लीट करें और ताकि ये दैट मैटर शुड बी फिनिश्ड, ख़त्म हो ये मैटर। ये इस तरह पेंडिंग अच्छा नहीं लगता है। आप बेगुनाह हैं, जाएँ बेगुनाह हो, साबित हों अपने आप को। लेकिन कोई ना कोई बहाना ये चला आ रहा है। इसमें सुप्रीम कोर्ट को भी इस मामले को देखना चाहिए और लाहौर हाई कोर्ट के जज साहब सुपरवाइजर जुरिस्डिक्शन के अंदर इस सारे मामले को देखना चाहिए। ये हो क्या रहा है, इंप्रेशन क्या आ रहा है, इसमें अदालतों की बदनामी हो रही है। बिला वजह सारा इल्ज़ाम अदालतों पे आ रहा है और फिर आगे TV चैनल्स पे जो बातें होती हैं आप और हम वो देखते हैं। मैं भी बातें करने में हवाले से कई बातें मैं करता हूँ, लेकिन ये मामला सारा जो है ना, और बाकी जज साहब ने भी आज कहा राना सनाउल्लाह जो है ना कहा जाता है कि वो कहते हैं कि 2-1.5 साल हो गया कि इसका कुछ नहीं बना। आज़म नज़ीर तारड़ साहब हमारे दोस्त भी हैं, उन्होंने कहा अब मैं आ गया हूँ, ऐसा कुछ नहीं होगा। ये वन वे और दी अदर इस मामले को किसी ना किसी तरह से लेकर चलना है और ये मामले इसी तरह चलेंगे जब सिस्टम को इस तरह लेकर जाया जाएगा। और राना सनाउल्लाह साहब अब कब तक इस मामले को लटकाते हैं देखें। फ़िलहाल अभी तक तो वो कामयाब हो गए हैं वन वे और दी अदर केसों को ड्रैग करने के लिए, और फ़र्द जुर्म उन्होंने आयद होने नहीं दी। अब तो कोई दरख्वास्त नहीं थी। आज तो बड़ी कहा जा रहा था कि आज फ़र्द जुर्म आयद हो जाएगी, लेकिन फिर फ़र्द जुर्म आयद नहीं हुई। अगली डेट को भी सुन लें, अगली डेट को भी मुझे नहीं लगता कि फ़र्द जुर्म आयद होने देंगे। अगली डेट को फिर कोई ना कोई ऐसा बहाना होगा, कोई ना कोई और, यानी राना सनाउल्लाह साहब ही के मैं पाकिस्तान में नहीं हूँ, या सॉरी मैं लाहौर में नहीं हूँ, कोई असेंबली का इजलास हो जाएगा या ऐसी कोई बात सामने आ जाएगी और ये मामला फिर लटक जाएगा। ये आप लोगों के सामने ये बताने का मकसद है। आपको पता है मौलाना फजलुर रहमान साहब, और मैं आपको उस इशू पे पहले बता चुका था, आपको मैंने कह दिया था कि लॉन्ग मार्च होना है, पर ये लॉन्ग मार्च अब रोज़ों के बाद होगा या ईद के बाद जाएगा, गालिबन मई
اپریل کے اینڈ میں تو نہیں میں کہہ سکتا کیونکہ اپریل میں روزے چل رہے ہوں گے، یہ مئی کے 15 مئی کے بعد کا یہ پوزیشن کیا دیتے ہیں۔ اور مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں اپوزیشن کو توڑنے، اتحاد کو توڑنے کی سازشیں ہو رہی ہے۔ کیا ایک دوسرے کو بیوقوف غیر فطری اتحاد بنایا ہوا ہے، اور میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ہم نے تجویز دی تھی کہ پہلے قومی اسمبلی سے استعفے پھر عوام میں جایا جائے، جبکہ سندھ اسمبلی آخری میں توڑی جائے۔ پیپلز پارٹی نے ECC کا اجلاس بلایا ہے اور اس میں فیصلہ کرے گی۔ انہوں نے یہ تو کہا ہے کہ احتجاجی تحریک کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے، اگر صرف ایوانوں میں کرنا ہے تو پھر PDM کیوں بنائی؟ ہمیں اسمبلیوں یا عوام کے پاس جانے میں سے ایک راستہ منتخب کرنا ہے۔ اور یہ بھی وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کے ساتھ وہ ٹیلی فونک رابطے میں ہے کہ لانگ مارچ ہر صورت میں ہوگا۔ آصف زرداری کو واضح کر دیا استعفوں کے بغیر بات آگے نہیں بڑھے گی، پیپلز پارٹی نے ساتھ نہ بھی دیا تو لانگ مارچ اور دھرنا ہوگا۔ نواز شریف نے ہر فیصلے کی حمایت کی یقین دہانی کراتے ہوئے کہا کہ مسلم لیگ آپ کی کسی موڑ پر تنہا نہیں چھوڑے گی۔ فضل الرحمان نے کہا تمام جماعتیں چھوڑ بھی جائیں تو جدوجہد جاری رکھوں گا۔ یہ کون سی جدوجہد ہے؟ کوئی جہاد کرنے جا رہے ہیں آپ بھائی؟ نواز شریف نے جواب دیا ہے کہ جب کہیں گے اپنے ارکان کے استعفے آپ کے پاس جمع کرا دیں گے۔ یہ استعفے کوئی جمع نہیں ہونے، یہ استعفے کا ڈرامہ ہے۔ اگر اتنا شوق ہے تو چھوڑے نا باقی کو، پیپلز پارٹی کو چھوڑے، استعفے دے، ضمنی الیکشن میں جائیں، جا کر دیکھیں کیا حالات ہوتے ہیں۔ یعنی یہ تھوڑا کڑوا تھوڑا میٹھا ہاپ تھو، یہ نظام اس طرح نہیں چل سکتا۔ آپ کو چیزوں کو سارا ٹریک پہ لے کر چلنا ہے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ بہتر کر سکتے ہیں، بہتر نتائج دے سکتے ہیں، تو عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں، چھوڑ دیں۔ اپوزیشن کا کام تو یہ ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو میدان میں رکھنا ہے، یعنی یہ میدان میں رہیں گے تو اگلے سال کے ساتھ ساتھ الیکشن کی تیاری ہوگی، عوام کو انگیج رکھیں گے۔ عوام بیچاری بیوقوف ہے، ان کے نعروں پہ اور لاروں اور ان کی باتوں کے اوپر جو کہی جاتی ہیں اس پہ یقین کرتے ہیں اور ان کے لیے لڑنے مرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ انہوں نے ابھی تک کوئی ایسا کام دیا ہو پچھلے سالوں سے، جب تک یہی لوگ چلے آ رہے ہیں، مہنگائی دے دیں، لاکھ قانونیت دیکھ لیں، یہ سارے انہی کے دوروں میں کیا انوکھے، کیا دودھ کی ناریں بہہ رہی تھی۔ بلکہ آپ کو شجاعت کا بیان، چوہی شجاعت کا بیان تو آپ کو یاد ہوگا، انہوں نے باتیں تو ٹھیک کی ہیں کہ ماشاء اللہ کے دور میں مہنگائی اور باقی مسائل جو ہے نا وہ بہتر طریقے سے سنبھالے جاتے تھے، آسان طریقے سے چیزیں ساری سیٹل ہوتی تھی۔ یہ ہم اور آپ سب نے دیکھ لی ہیں، یہ تو ریکارڈ کی چیزیں ہیں کہ جس کی ایڈوانٹیجز بہتر آئے ہیں، اور وجہ کیا ہے؟ گڈ گورننس بہتر ہوئی ہے ان ادوار کے اندر۔ یہاں جمہوری دور میں مسئلہ یہ ہے کہ جمہوری دور میں ڈیوائیڈ ہوتا ہے نا کام، یعنی مرکز ایک نہیں ہوتا۔ یہاں جیسے میں نے پاور سیکٹر کے حوالے سے آپ کے سامنے بتایا ہے، وہ تابش گور کا زمین اس نے تباہی کر دی ہے، اور وہ لوٹ مار کا بازار، کہ الیکٹرک کے سابقہ ملازمین سارے پاور سیکٹر میں چھائے گئے ہیں، اور ان کا مقصد کہ الیکٹرک کا جو 300 ارب روپے یا باقی جو گھپلے کی ہوئے ہیں اس کو بچانا ہے۔ تو اسی طرح یہاں تمام وزارتوں کے اندر بھی یہی مسائل ہیں کہ ان میں ایڈوانٹیجز کچھ اور ہیں، ٹارگٹ کچھ اور ہیں، طریقہ کار کچھ اور چیزیں دیکھا جاتا ہے، اور باتیں کچھ سامنے آتی ہیں، حقائق اصل آپ لوگوں کے سامنے آنے نہیں دیے جاتے۔ ان سیاسی جماعتوں کا یہی ایک وتیرہ ہے کہ انہوں نے عوام کو بیوقوف بنائے رکھنا ہے۔ یعنی یا تو بتائیں نا کہ مثال کے طور پر یہاں مہنگائی کے حوالے سے اگر کیا وہ تحریک چلانے کے حوالے سے آئے، وہ تو ڈیڈی بچاؤ، کرپشن بچاؤ، اس مہم کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ تو میں وقت سے پہلے آپ کو بتاتا ہوں لانگ مارچ وغیرہ ہوگا، میں یہ نہیں کہتا کہ نہیں ہوگا، ہوگا اسی طرح ہوگا، اس سے لانگ مارچ وغیرہ اس سے حکومتیں جانی نہیں ہیں، اور یہ تاریخی بات ہے۔ کل انہوں نے بھی حکومتوں میں آنا ہے، اگر لانگ مارچوں سے ایک دفعہ اگر حکومت اس طرح چل گئی تو یہ ایک روایت پڑ جائے گی، اور یہ روایت ٹوٹنی بڑا مشکل ہوگی۔ پہلے انہوں نے ساروں نے لڑ کے، اب کہتے یہی ہے کہ 58-2 بھی ختم کر کے ہم نے بڑا تیر مارا ہے، حالانکہ بڑا نقصان ہو جائے، سیفٹی وال تھا جمہوری حکومتوں کو بچانے کے کانٹیکس میں، یا مارشل لا یا باقی چیزوں کو روکنے کے حوالے سے، لیکن ان سب نے وہ کام کر دیا ہے، وہ اب اس سے آگے گزر چکے ہیں اور ان چیزوں کو وہ آگے لے کر چل رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملات کس ڈگر بیٹھتے ہیں اور کس طرف چلتے ہیں۔ یہ معاملہ ہے، یہ دال اسی بھاؤ بکتی رہے گی، یہ اس معاملات اسی طرح ہی چلیں گے، اور اسی طرح یہ چیزیں آگے کی طرف جائیں گی۔ ان کا نتیجہ فائنل کیا ہوتا ہے یہ آنے والا وقت بتا سکے گا ہمیں کہ چیزیں کس طرف کو جا رہی ہیں۔ لیکن عمران خان صاحب کی گورنمنٹ اس وقت سٹیبل ہو چکی ہے، مشکل ہے ان کی گورنمنٹ کو توڑنا اور گرانا۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔